السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحمد الله الشفيع ونسلم على رسول الله أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال، إنا لله وإنا إليه راجعون. حاضرين الكرام، سامعين الكرام، شریف محفوظ جانم کے آج پوری بات آج دو واپس گھر کو سمجھ لو دور سے ہیں حالانکہ ایسے خوشی مگر انتہائی دکھ سب جو ہے خاندان کی انتہائی تکلیف اور منجن کیا جس سے جب سے اس جو بارے میں وہ زبردست دکھ تاریخ سب ان کر ایک انسان نہ ہمارا ہم سب اللہ تعالیٰ فرمائے کہ